کہ پاکستان نے اگر آگے بڑھنا ہے تو ہمیں ان اصولوں کے اوپر واپس جانا چاہیے جس ویژن کے مطابق پاکستان بنا. جو تین چیزیں, انسانیت, انصاف اور خودداری. جو مدینہ کی ریاست میں جو اصول رکھا گیا تھا, پیسے نہیں تھے بھی ان کے پاس. شروع میں مدینہ میں مسلمان بڑے غریب تھے, لیکن رسول اللہ نے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے شروع میں ہی کہہ دیا کہ ہماری سب سے بڑی کوشش ہوگی کہ جو کمزور طبقہ ہے, جو بیوہ ہیں, جو یتیم ہیں, جو معذور ہیں, غریب ہیں, ان کو ریاست نے ان کی ذمہ داری لی تھی. یہ پہلی دفعہ دنیا میں ایک ویلفیئر سٹیٹ پر. پاکستان شروع سے ہمیں جس طرف جانا چاہیے تھا ہم نہیں گئے, ہم دوسری طرف چلے گئے. ہم نے کہا پہلے پیسہ آئے گا پھر ویلفیئر سٹیٹ بنے گی, کہ جو اوپر سے جو ورڈ یوز کیا جاتا ہے ٹرکل ڈاؤن افیکٹ ہوگا, پیسہ ہوگا تو پھر وہ پیسہ نیچے آئے گا. یہ ٹرکل ڈاؤن افیکٹ مدینہ کی ریاست میں نہیں تھا. پہلے انہوں نے ذمہ داری لی اپنے کمزور طبقے کی, پہلے ریاست نے ان کو اوپر اٹھایا اور پھر خوشحالی آئی. اصل میں جو ایمان والے لوگ ہیں وہ یہ جانتے ہیں کہ کامیابی تو اللہ نے دینی ہوتی ہے, کوشش انسان کرتا ہے, وہ دیکھتا ہے. وہ پھر سے میں یہ کہوں گا, وہ غریب کی آواز سنتا ہے. جب آپ نچلے طبقے کی مدد کرتے ہیں, دکھی انسانیت کی, اوپر والے سے برکت آتی ہے.